बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमद सत्ताइश उस ज़ात के लिए जिसने कारखाने आलम को वजूद बख्शा, और दरूद व सलाम हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जिनके दम से दीन हक का बोलबाला हुआ। नाज़रीन, खबर वही है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान जो एक खींचातानी की जो कैफियत है, जो कि एक मखसूस सियासी जमात और पीडीएम की जो जमातें हैं उनकी सिर्फ और सिर्फ हटदर्मी, और हटदर्मी इस बात के ऊपर है कि इलेक्शन का किसी तरीके से इल्तिवा हो, और आईन पाकिस्तान की रूह से 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने की जो एक आइन की शिक मौजूद है, उसकी जिस तरह से तौहीन की जा रही है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस की जिस तरह से तौहीन की जा रही है, उसकी वजह से वही पुराना मामला है। लेकिन आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आप कह लें कि शो ऑफ पावर किया। चीफ जस्टिस समेत 8 जजेस मौजूद थे, जस्टिस एजाजुल एहसन, और उनमें शामिल हैं जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी, जस्टिस अजहर हसन रिजवी, और जस्टिस शाहिद वहीद साहब, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, ये मौजूद थी। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने जो जज हैं उनके सर पे हाथ रखा और एक किस्म का मैसेज दिया कि फुल कोर्ट रेफरेंस की इस्तदा तो हम मुस्तरद करते हैं, लेकिन अगर इसके अलावा भी किसी जज के खिलाफ किसी किस्म का कोई रेफरेंस दायर हो तो मैं बतौर चीफ जस्टिस उसके साथ खड़ा हूं। क्योंकि जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ भी जब रेफरेंस आया था तो ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ था कि उनको काम से रोक दिया गया था, उनको केसेस की समाअत से रोक दिया गया था। तो कौन सा रेफरेंस? जब उस रेफरेंस की कार्रवाई होगी, उस कार्रवाई के बाद किसी भी हतमी नतीजे पर जब तक नहीं पहुंचा जाएगा, उस वक्त तक सुप्रीम कोर्ट के किसी जज को काम करने से रोका नहीं जा सकता। इस मौके पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये भी कमेंट्स दिए कि जो अदलिया का जुज्व है वो किसी सूरत तब्दील नहीं किया जा सकता। यानी कि ये नहीं हो सकता कि पार्लियामेंट में खड़े होकर आप किसी भी किस्म की जो है वो दस्तूर साजी कर लें, कोई भी कानून अपनी मर्जी का बना लें। क्योंकि इस वक्त के जो नुमाइंदे हैं जो इस वक्त पार्लियामेंट में बैठे हैं, उनका मसला ये नहीं है, बल्कि आज चीफ जस्टिस ने अपने रिमार्क्स में भी एग्जैक्टली यही वर्ड इस्तेमाल किए कि सियासी लोग जो हैं उनको इंसाफ की तवक्को नहीं है, और न इंसाफ वो चाहते हैं। उनका मसला इंसाफ नहीं है, बल्कि वो अपनी पसंद का इंसाफ चाहते हैं। वो चाहते हैं कि फैसले उनकी मर्जी के हों। आप सुप्रीम कोर्ट के जजेस की इज्जत नहीं करेंगे तो इंसाफ की तवक्को आप फिर कैसे कर सकते हैं? ये अहम तरीन रिमार्क्स थे जो आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल केस की समाअत के दौरान किया। और उन्होंने ये कहा कि जजेस, बेंचेस और बार काउंसिल जो हैं, ये चूंकि अपनी नौयत का एक मुनफरिद केस है, एक मुनफरिद केस की हैसियत इख्तियार कर चुका है। पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहले कभी नहीं हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कोई फैसला जारी हो और अगले दिन पार्लियामेंट के नुमाइंदे पार्लियामेंट में खड़े होके जजेस के बारे में यह कह रहे हो कि जजेस को पार्लियामेंट की इस्तेहकाक कमेटी में बुलाया जाए और ये वाला फैसला काबिल कबूल नहीं होगा और वो फैसला काबिल कबूल नहीं होगा। जिस तरह से 14 मई को सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन के हवाले से वाज़ेह हुक्मनामा जारी किया हुआ है, लेकिन राना सनाउल्लाह ने आज बिल्कुल क्लियरली कह दिया है कि 14 मई को इलेक्शन मुमकिन नहीं है, और इलेक्शन कमीशन 14 मई को किसी सूरत में भी इलेक्शन का इनेकाद वो नहीं कर सकता। ये साफ तौर पर राना सनाउल्लाह ने कह दिया। यानी कि दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का जो है वो हुक्म मौजूद है, तो सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं उनकी इस बेदर्दी से जो है वो बेतौकीरी की जा रही है। तो जो आला अदलिया है उन्होंने आज के इस केस में ये पैगाम दिया है कि पार्लिमानी कमेटी की बहस और कायमा कमेटी की बहस, वो जो तमाम 5 इजलास हुए जिनमें भड़के मारी गई पार्लियामेंट के नुमाइंदों की तरफ से, उनका रिकॉर्ड तलब करते हैं। और रजिस्ट्रार को कहा है कि इनको कहें कि क्या गुफ्तगू हुई, उन इजलासों में क्या गुफ्तगू हुई, मुअज़्ज़िज़ जजेस के खिलाफ और अदलिया के खिलाफ क्या गुफ्तगू हुई, और तमाम तर गुफ्तगू का रिकॉर्ड उन्होंने तलब किया है। और जो पार्लियामेंट के जो नुमाइंदगान हैं और जो स्पीकर हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को वो रिकॉर्ड देने से भी इनकार कर दिया है। आप यहां से अंदाजा करें कि सुप्रीम कोर्ट एक चीज का रिकॉर्ड मांग रही है जो कि खिलाफ कानून नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट के हर हुक्म का मजाक उड़ाया जा रहा है और आगे से इनकार किया जा रहा है। खींचातानी की कैफियत है जो कि इस वक्त पीडीएम को सूट करती है, और इसी वजह से वो मतलब इदारों के साथ जो है उन्होंने एक महाज आराई की कैफियत वो शुरू कर रखी है। दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ ने हस्बे मामूल फिर गुफ्तगू की और फिर सुप्रीम कोर्ट की जो तौहीन है उसके रिकॉर्ड तोड़े। आज उन्होंने फिर से मशवरा दिया स्पीकर को कि आप ऐसा करें कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के इजलास हैं उनका रिकॉर्ड तलब करें।
یعنی کہ اگر سپریم کورٹ کسی کیس کی سماعت میں معاونت کے لیے کسی بھی محکمے سے کوئی ریکارڈ طلب کر رہی ہے تو ہم بھی یہ اختیار رکھتے ہیں بطور پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کے نمائندگان کے طور پہ کہ ہم ججز کا احتساب کریں، یعنی کہ ان ججز کو دبوچ لیا جائے جو بلاتے ہیں اور جو اس وقت کہتے ہیں کہ الیکشن کا انعقاد ہو۔ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی تو آپس میں نہیں بنتی، تو وہ ہمیں پھر کنسنسس کا کیوں کہتے ہیں؟ یہ خواجہ آصف صاحب کے الفاظ تھے۔ سپریم کورٹ کے ججز کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی آپس میں نہیں بنتی، وہ تو خود ایک مسئلے کے اوپر اتفاق نہیں کر رہے، تو ہم سے وہ کس طرح سے توقع رکھ سکتے ہیں؟ استحقاق کمیٹی کا اجلاس جو ہوا، توہین پارلیمنٹ کا بل قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ آج نمائندگان کی طرف سے پی ڈی ایم کی جو جماعت ہے انہوں نے متفقہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ایک بل لایا جائے گا جس میں جو ہے وہ توہین پارلیمنٹ کا وہ بل ہوگا اور وہ قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، ججز کے اوپر بھی وہ لاگو ہوگا، اور جو ججز توہین پارلیمنٹ کریں گے ان کو پارلیمنٹ کی استحقاق کمیٹی میں بلایا جائے گا۔ دوسری جانب جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ وہ اوورسیز پاکستانی جو اداروں کے خلاف زبان استعمال کرتے ہیں، اصل میں تو وہ اداروں کے خلاف زبان استعمال نہیں کر رہے، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کا انعقاد ہونا چاہیے کیونکہ وہ پاکستان کا ایسٹ ہیں۔ زر مبادلہ کی جو مد ہے اس سے ہٹ کے بھی دیکھا جائے، پیسوں سے ہٹ کے بھی دیکھا جائے تو وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں پوری دنیا میں پاکستانیوں کی تعداد کم ہے باقی جو ہمارے مخالف ممالک ہیں ان کی نسبت، تو وہ پاکستان کو بڑی عزت کے ساتھ ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں بھی اب بل پیش کیا جا رہا ہے کہ ان کو واپس لایا جائے گا انٹرپول کے ذریعے سے، اور کوئی بھی جو اوورسیز پاکستانی ہے وہ اگر اپنا اظہار رائے وہ رکھتا ہے تو اس کے اوپر قدغن لگا دیا جائے گا اور اس کو دبوچ دیا جائے گا۔ فواد چودھری صاحب نے دوسری جانب ایک تگڑی پریس کانفرنس کی ہے اور میدان کو کھلا نہیں چھوڑا انہوں نے، اور جس چیز کا مجھے پہلے بھی یہ اندازہ تھا کہ جب سپریم کورٹ مختلف ڈیسیجن دے رہی تھی اور کچھ پیشیوں پہ سپریم کورٹ نے بڑے تحمل سے کام لیا، اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ ایک تاثر نظر آ رہا تھا کہ سپریم کورٹ شاید اپنے فیصلوں میں اکیلی کھڑی ہے، اکیلی رہ گئی ہے کیوں، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے کارکنوں کو اس مخصوص مسئلے کے حوالے سے موبلائز کرنے میں ناکام نہیں کہنا چاہیے، بلکہ آپ یہ سمجھ لیں کہ جس حد تک موبلائز کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر رہے تھے۔ تو فواد چودھری صاحب نے آج اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ مذاکرات کا آج آخری روز ہے کیونکہ یہ صرف ایک ڈرامہ ہے، انگیج کرنے کی سازش ہے، ٹائم کا ضیاع ہے، تو آج آخری روز ہے۔ اس طرح سے نہیں چلے گا کہ آپ الیکشن کروانے کے بارے میں بات بھی نہ کریں اور آپ مذاکرات کی توقع رکھیں۔ تو فواد چودھری صاحب نے یہ کہا ہے کہ عدلیہ جو ہے، عدلیہ کے جو ججز ہیں ان کو یہ پیغام دیا ہے کہ آپ بغیر کسی پریشر کے، بغیر کسی ریزن کے، اس چیز کے کہ کوئی کیا کہہ رہا ہے آپ کے بارے میں پارلیمنٹ میں، آپ اپنے فیصلوں میں آزاد ہو جائیں اور آپ قانون کے مطابق، میرٹ کے مطابق جو فیصلے بنتے ہیں وہ کریں۔ فیصلوں کے اوپر عمل درآمد پاکستان کی عوام کروائے گی، کیونکہ پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ اس وقت سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کوئی آئین کے خلاف یا آئین کی روح کے خلاف جو چیز ہے اس کا حکم نہیں دینے جا رہی، بلکہ ایک سمپل سا کیس ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروانا ہے اور 90 دن سے الیکشن کا جو راہ فرار ہے اس سے اختیار کرنا، اس کے لیے پارلیمنٹ کے فلور پر ججز کے خلاف جو زبان استعمال کی جا رہی ہے وہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا۔ مریم نواز نے اس حوالے سے پھر آج گفتگو کی اور 8 ججز کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ صرف 8 ججز ہی ایسے کیوں ہیں جن کو وہ اپنے نشانے پہ انہوں نے رکھا ہوا ہے اور ان کے خلاف وہ بات کرتی ہیں، باقی کسی جج کے خلاف وہ بات نہیں کرتی۔ دوسری جانب آج لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ایک اہم کیس کی سماعت ہوئی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے جو کیس سنا اس کے اوپر یہ پوچھا کہ عمران خان کے اوپر کتنے مقدمات ہیں، تو بتایا گیا کہ عمران خان کے خلاف اسلام آباد میں 31 ہیں، لاہور میں 30 ہیں، فیصل آباد میں 14 ہیں، بکھر میں 4 ہیں، شیخو پورہ میں 3 ہیں، گجرانوالہ میں 2، جہلم میں 3، اٹک میں 4 اور راول پنڈی میں 10، جبکہ بہاولپور میں 5 مقدمات درج ہیں۔ تو لاہور ہائی کورٹ نے اس کے اوپر بڑے اہم ترین ریمارکس دیے ہیں اور یہ کہا ہے کہ سرکاری وکیل صاحب اس صورتحال میں عدالتیں خاموش تماشائی نہیں بن سکتی۔ ایک ایسا شخص جب وہ اقتدار میں تھا، جب پوری زندگی اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں ہوا، اور جب وہ اقتدار میں تھا اس وقت اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں تھا، زندگی اس کی بالکل صاف ہے، کوئی مقدمہ ایسا نہیں ہے جس کا اس کو سامنا کرنا پڑا ہو، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جب وہ اقتدار سے نکلے تو آپ ایک لمبی فہرست و مقدمات کی جو اس کے خلاف شروع کر دیں؟ کیا عمران خان کو انتخابات سے دور رکھنے کے لیے ایسا ہو رہا ہے؟
جسٹس علی باقر نجفی نے سرکاری وکیل سے مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ کیا عمران خان صاحب کو صرف الیکشن سے دور رکھنے کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں؟ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں تو عدالت ایسا نہیں ہونے دے گی۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔